خیبر پختونخوا اور بلوچستان اسمبلیوں کے اجلاس آج نومنتخب اراکین حلف اٹھائیں گے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اجلاس کا آغاز آج صبح 11 بجے ہوگا۔ تلاوت کلام پاک کے بعد نومنتخب اراکین اسمبلی حلف لیں گے اور حاضری رجسٹر پر دستخط کریں گے، جس کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی 5 بجے تک سیکرٹری اسمبلی کے پاس جمع کروائے جائیں گے۔